لو جی ناظرین آج آپ کو نظم سناتے ہیں پنجابی یا اردو جی اردو جی اردو کی نظم اور خوبصورت اور بڑی پیاری آواز ہے ان کی یہ رانا مقبول احمد مانج ہیں پلنگ پور سے اور آج کل یہاں میرے ہاں آئے ہوئے ہیں جی مقبول صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم خدا کے پاک لبوں کو خدا سے نصرت آتی ہے خدا کے پاک لبوں کو خدا سے نصرت آتی ہے جب آتی ہے تو پھر ایک عالم کو عالم دکھاتی ہے وہ بنتی ہے ہوا وہ بنتی ہے ہوا اور ہر خسیرا کو اڑاتی ہے وہ ہو کر آگ ان کے طوفان لاتی ہے وہ کر پانی ان پہ ایک طوفان لاتی ہے غرض رکتے نہیں ہرگز خدا کے کام بندوں سے بلا خالق کے آگے بلا خلق کے آگے خلق کی کچھ خلق. پیش خلق کی کچھ پیش جاتی ہے خدا کے پاک لوگوں کو خدا سے نصرت آتی ہے جزاکم اللہ شکریہ جی. چلو جی پہلے تلاوت پھر نظم شروع کر دے جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددنا أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فيما يقضي بحق بعض بالدين